आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करती हूँ बेटे आप सब खैर आफियत से होंगे जी। तो आज का जो हमारा लेक्चर है उससे पहले हम देखेंगे बेटा जो हमारा गुज़श्ता लेक्चर था उसमें हमने हमारा मई का सिलेबस में शामिल जो सबक नंबर 2 है, हमारे निसाब का सबक नंबर 2 है, वो हमने कल शुरू किया। ग़िज़ा और ग़िज़ाइयत एक तारुफ़, ठीक है। और उसमें जुज़ नंबर 2.1 ग़िज़ा और ग़िज़ाइयत की तारीफ़, जिसमें उन्होंने अभी सिर्फ हमें बताया था कि ग़िज़ा से क्या मुराद है, हमने वो पढ़ा था। अच्छा, पहले एक चीज़ आपको बताती चलूँ कि इस दफ़ा भी बेटे अब मई का भी सिलेबस हमने शुरू किया इन छुट्टियों के बाद। तो अब भी ऐसा ही होगा कि एक पूरे हफ्ते में आपका वही 3 दिन आपका लेक्चर हुआ करेगा, बुध को, जुमेरात को और हफ्ता, ठीक है। तो आज हमारा इस वीक का दूसरा लेक्चर है। तो आज हम जो शुरू करेंगे, आज हम हमारे सबक नंबर 2 का जो अगला है जुज़ वो शुरू करेंगे, बल्कि जुज़ 2.1 ही अभी चल रहा है। इधर उन्होंने ग़िज़ा के बारे में बताया था और यहाँ पर ग़िज़ाइयत के बारे में बता रहे हैं वो। तो इसी जुज़ का अगला हिस्सा है वो आज हम पढ़ेंगे। यहाँ पर है आज जो अगला हम इस जुज़ का हिस्सा पढ़ने जा रहे हैं वो है ग़िज़ाइयत से क्या मुराद है। जैसे मैंने यहाँ पर आपको सबक शुरू करते हुए भी ग़िज़ा और ग़िज़ाइयत का बताया था। ग़िज़ा क्या है? ग़िज़ा हम अपनी खुराक में जो सब कुछ खाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं उसको क्या कहा जाता है? ग़िज़ा। और हर ग़िज़ा में क्या क्या शामिल है? फल, सब्ज़ियाँ, दाल, अनाज, दालें, अनाज, दूध, दही, गोश्त, ये सब कुछ हमारी ग़िज़ा में शामिल है। और हर ग़िज़ा जो है उसमें जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के ग़िज़ाई अज्जा पाए जाते हैं। हर ग़िज़ा जो है उसकी अपनी एक ख़ुसूसियत है। हर ग़िज़ा जो है वो अपनी कुछ ख़ुसूसियात की बिना पर दूसरी ग़िज़ा से मुख्तलिफ़ होती है। हमारे जिस्म में हमें चिकनाई की भी ज़रूरत होती है, मादनी नमकियात की भी, पानी की भी, प्रोटीन की भी, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स की भी। तो ये सब चीज़ें जो हैं वो हमारी तमाम ग़िज़ाएँ जो हैं वो मिलकर पूरी करती हैं। कोई एक ग़िज़ा है वो अगर हमें चिकनाई दे रही है तो कोई दूसरी ग़िज़ा हमें प्रोटीन मुहैया कर रही है। इसी तरह कुछ ग़िज़ाएँ ऐसी हैं जो हमारे जिस्म में पानी जो है उसको पूरा कर रही हैं, कुछ ग़िज़ाएँ हमें कार्बोहाइड्रेट्स फ़राहम करती हैं, कुछ ग़िज़ाओं से हमें चिकनाई मिलती है। तो हर ग़िज़ा जो है वो अपने ग़िज़ाई अज्जा के लिहाज से मुख्तलिफ़ होती है। तो उसकी जो ग़िज़ाई अज्जा के बिना पर जब उसको देखा जाए कि वो एक ग़िज़ा दूसरी ग़िज़ा से मुख्तलिफ़ है, जो उसकी ख़ुसूसियात हैं उनकी बिना पर जो ग़िज़ाएँ एक दूसरे से मुख्तलिफ़ हैं उसी को कहा जाता है ग़िज़ाइयत। एक ग़िज़ा जो है वो हमें सेहतमंद रखती है, हमें हमारे जिस्म को बरकरार रखती है, हमें तंदुरुस्ती देती है जिस्मानी भी और ज़हनी तौर पर भी। तो एक इंसान की नशोनुमा उसकी ग़िज़ा की बदौलत हो रही होती है। जो ग़िज़ा है वो हमारे जिस्म की नशोनुमा में हमें मदद कर रही होती है। तो हर ग़िज़ा से जो हमें फ़वाइद या जो ग़िज़ाइयत हर ग़िज़ा से जो भी ग़िज़ाई अज्जा हमें हासिल हो रहा है, हमारे जिस्म की जो जो ज़रूरियात मुख्तलिफ़ ग़िज़ाएँ पूरी करती हैं, उन्हीं ख़ुसूसियात को उस ग़िज़ा की ग़िज़ाइयत कहा जाता है। हर ग़िज़ा जो है वो एक दूसरे से ग़िज़ाइयत के लिहाज से मुख्तलिफ़ होती है, ठीक है। तो अब हम पढ़ेंगे ग़िज़ाइयत से क्या मुराद है। ग़िज़ाइयत से मुराद ग़िज़ा की वो ख़ुसूसियात हैं जिनसे इंसान की नशोनुमा, सेहत और ज़िंदगी बरकरार रहती है। हर ग़िज़ा ग़िज़ाइयत के लिहाज से दूसरी ग़िज़ा से मुख्तलिफ़ होती है। ग़िज़ाइयत का दारोमदार ग़िज़ा में मौजूद ग़िज़ाई अज्जा की मौजूदगी पर होता है। हर ग़िज़ाई जुज़ जिस्म में एक ख़ास काम सर अंजाम देता है और किसी भी जुज़ के बग़ैर नशोनुमा, सेहत और तंदुरुस्ती मुमकिन नहीं। मंदरज झैल, ये वही सब चीज़ें जो मैं आपको बता कर आई हूँ कि ग़िज़ाइयत क्या है, ठीक है। हर ग़िज़ा में जो मुख्तलिफ़ ख़ुसूसियात पाई जाती हैं हमारे जिस्म की, वो मुख्तलिफ़ ज़रूरियात को पूरा कर रही हैं, तो उसी को कहा जाता है ग़िज़ाइयत। और ग़िज़ाइयत जो है वो मंदरजा झैल होता है नीचे दिए गए, झैल होता है नीचे। मंदरजा झैल 6 ग़िज़ाई अज्जा जिनका ज़िक्र उन्होंने नीचे किया। 6 ग़िज़ाई अज्जा जिस्मानी नशोनुमा और सेहत और तंदुरुस्ती के लिए बेहद ज़रूरी हैं। वो कौन से हैं देखते हैं। पहला है लहमियात या प्रोटीन, ठीक है। दूसरा है कार्बोहाइड्रेट्स, तीसरा है चिकनाई, चौथा विटामिन या हयातीन, पांचवा मादनी नमकियात, छठा पानी। लहमियात या प्रोटीन इंग्लिश में क्या है? प्रोटीन्स। कार्बोहाइड्रेट्स चिकनाई, फैट्स। विटामिन्स मादनी नमकियात, मिनरल्स। पानी, वाटर, ठीक है।
اچھا، ہم روزمرہ اپنی خوراک میں جو سب چیزیں استعمال کرتے ہیں وہ ہمارے جسم کی ان چیزوں کو پورا کرتی ہیں، ٹھیک ہے، ہمارے جسم میں ان سب چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ جیسے ہم اپنے کھانے میں جو عام طور پر پھل، سبزیاں، گوشت، دالیں، اناج جیسے گندم کی روٹی کھاتے ہیں، کچھ جو کی روٹی بھی کھاتے ہیں، باجرہ کی روٹی بھی ہوتی ہے، مکئی کی بھی ہوتی ہے، تو یہ سب اناج ہے۔ اس کے علاوہ ہم چاول استعمال کرتے ہیں، دالیں ہم استعمال کرتے ہیں، انڈا، دودھ، دہی، گوشت، تو یہ سب چیزیں جو وہ مل کر ہمارے جسم کی ان مختلف ضروریات کو مختلف غذائیں جو ہیں وہ پورا کر رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آج ہم یہی کریں گے، یہ جو ہم نے کیا غذائیت سے کیا مراد ہے۔ اگر ہم مشق میں دیکھیں تو مشق میں اس سے متعلق کوئی بھی سوال انہوں نے نہیں دیا ہوا۔ جی، یہاں پر 3 سوالات ہیں جس میں غذا سے کیا مراد پہلا سوال ہے وہ ہم کر چکے، جو اگلا ہے وہ اناج کے گروہ کا ہے، وہ تو آگے ہمارا اب بھی آئے گا، تو ہماری مشق میں اس کے حوالے سے کوئی سوال نہیں دیا گیا۔ تو یہ ہم کس طرح کریں گے، یہ ہم اس طرح خود سوال بنا کر لکھیں گے، یہ آپ نے پورا یاد بھی کرنا ہے، آپ کو پتہ ہے ہم نے ہر جز جو ہے وہ یاد بھی کرنا ہوتا ہے اور لکھنا بھی ہوتا ہے۔ تو آپ یہ کس طرح کریں گے، یہ سوال ہمارا کس طرح بننے گا، یہاں پر وہ پہلے سے تو بنا ہی ہوا ہے غذائیت سے کیا مراد ہے، اور اسی کے ساتھ لکھ لیں غذائیت سے کیا مراد ہے، نیز غذائی اجزاء کی تعداد اور ان کے نام لکھیں، ٹھیک ہے۔ یہ ہم نے ایک ہی سوال بنا لیا، غذائیت سے کیا مراد ہے، نیز غذائی اجزاء کی تعداد اور ان کے نام لکھیں۔ تو غذائیت سے کیا مراد ہے، یہ پوری عبارت جو ہے اس میں غذائیت کا ہمیں بتایا، اور اسی کے آگے انہوں نے بتا دیا کہ 6 غذائی اجزاء، یہ تعداد بتا دی انہوں نے، اور اسی کے ساتھ انہوں نے نیچے ان کے یہ سارے نام بتا دیے۔ تو آپ سوال یہ ایک ہی لکھیں گے، اسی طرح اوپر جیسے میں نے لکھوایا غذائیت سے کیا مراد ہے، نیز غذائی اجزاء کی تعداد اور ان کے نام لکھیں، تو پھر آپ نیچے پورا اس طرح یہ جواب لکھ دیں گے، ٹھیک ہے۔ اور اسی کو آپ نے یاد کرنا، اور وہی چیز جو بیٹا میں نے کل بھی آپ کو بتائی تھی کہ آپ اپنی کاپی کے اس طرف جہاں لائنوں والا پیج ہے اس کے اوپر آپ یہ اپنا سوال لکھیں گے۔ آپ کیسے لکھیں گے، حاشیہ لگائیں گے، آج کی تاریخ، دن لکھیں گے، درمیان میں جماعت کا کام لکھیں گے، اور عنوان لکھیں گے باب نمبر 2، ذیلی عنوان لکھیں گے، ذیلی عنوان آپ لکھیں گے جز 2.1، ٹھیک ہے، یہ جز 2.1 کا ہی حصہ ہے۔ تو اس کے نیچے آپ یہ سوال لکھیں گے غذائیت سے کیا مراد ہے، نیز غذائی اجزاء کی تعداد اور ان کے نام لکھیں، اور یہ مکمل جو ہے یہ اس کا جواب ہے، یہ آپ لکھ دیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ تو آپ لکھنے والے صفحہ پر یہ لکھ دیں گے، اور سامنے جو خالی صفحہ ہوتا ہے، جو ڈرائنگ والا صفحہ، اس پر آپ کیا کریں گے، اس پر آپ مختلف غذاؤں کی تصاویر لگائیں گے، کسی میگزین سے لے لیں، کسی اخبار سے لے لیں، کوئی آپ کے گھر میں پرانا کوئی پیپر پڑا ہو، نیوز پیپر، کوئی اخبار ہے، کوئی میگزین ہے، کوئی رسالہ ہے، یا آپ کے پاس آپ کی کوئی اور اکنامکس کی کسی اور جماعت کی کوئی پرانی کتاب پڑھی ہوئی ہے، پرانی کتاب پڑھی ہے، یا آپ کے پاس کوئی بھی تصاویر ایسی ہیں کہیں پر بھی جو کھانوں کی تصاویر ہو، تو وہ آپ کاٹ کر جمع کر لیا کریں اپنے پاس، جہاں بھی آپ کھانے پینے کی اشیاء کی کوئی بھی چیزیں تصاویر دیکھیں کسی رسالے میں، کسی پرانے اخبار میں، تو وہ آپ کاٹ کر رکھ لیں، کیونکہ آپ کے اس مضمون میں یہ تصاویر جو ہیں وہ ضروری ہیں آپ لگانا ساتھ ساتھ، ٹھیک ہے۔ تو آپ کیا کریں گے، دیکھیں یہاں پر انہوں نے ایک تصویر دی، اس میں ساری چیزیں ہیں، سبزیاں ہیں، پھل ہیں، یہ دودھ بھی ہے، ہر چیز ہے اس میں۔ تو اسی طرح آپ کیا کریں گے، آپ اگر تو تصاویر والی ہے جو اکنامکس کی کاپی میں استعمال ہوتی ہے، وہ تصاویر والی ایک کاپی بھی مل جاتی ہے بازار سے، اگر تو بآسانی وہ خرید سکتے ہیں تو وہ لازمی بیٹا خرید لیں، ٹھیک ہے، کیونکہ اب آپ ہر سوال کے ساتھ اس سے متعلق جو ہے تصویر وہ سامنے صفحہ پر لازمی لگائیں گے۔ تو اب یہاں پر انہوں نے سب چیزوں کی بات کی ہے، تو یہ سب کچھ ہمیں گوشت، دودھ، دہی، سبزیاں، پھل، اناج، سب چیزوں سے مل کر یہ ساری جو ہے ہماری چیزیں ہیں ہمیں ملتی ہیں ہمارے جسم کو۔ تو آپ نے کیا کرنا، جب یہ سوال لکھنا ہے تو اس کے سامنے آپ نے دودھ کی تصویر، سبزیوں کی، گوشت کی، دالوں کی، جو بھی آپ کو ملے وہ آپ نے سامنے صفحہ پر لگانی ہے، ساتھ تصاویر بھی، ٹھیک ہے۔ آپ کی کاپی پر اب ہر سوال کے ساتھ اس سے متعلق کوئی نہ کوئی تصویر لگی ہونی چاہیے بیٹا، اگر نہیں لگی ہوگی تو آپ کو پتہ ہے پھر آپ کی کاپی پر اس چیز کا آپ کو نمبر نہیں دیے جائیں گے، صحیح ہے۔ آپ نے لازمی ہر سوال کے ساتھ یہ تصاویر بھی اب لگایا کرنی ہے۔ تو آپ یہ سوال لکھیں گے، اسی کو یاد کریں گے، اور یہ سوال جب لکھیں گے تو سامنے خالی صفحہ پر آپ غذاؤں کی مختلف غذائیں جو ہے گوشت، روٹی، سالن، پھل، سبزیاں، ان کی تصاویر بھی لگائیں گے۔ ضروری نہیں ہے سب چیزوں کی لگائیں، 1 مل جائے، 2 مل جائیں، 3 مل جائیں، تو آپ
جتنی مل جائے، اگر ایک بھی ملتی ہے تو ایک بھی لگا دے کسی بھی چیز کے، لیکن کوئی نہ کوئی تصویر لازمی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے بیٹے؟